अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ये मेज़ पे रखी हुई चीज़ें हम इस्तेमाल करेंगे नंबर सिस्टम के बारे में बात करने के लिए। और अगर आपसे मैं ये कहूँ कि ये ही मटेरियल हमारी जो मैथ लैब है इसमें इस्तेमाल होता है बच्चों को नंबर सिस्टम समझाने के लिए, और इससे आप देखेंगे कि बच्चे कितनी आसानी से और कितनी दिलचस्पी से और कितनी तेज़ी से इस कॉन्सेप्ट को समझ जाते हैं, और वो तमाम सवाल जो आम बच्चों के जहन में पैदा होते हैं वो यहाँ पर उनके पैदा होने की नौबत ही नहीं आती। ये जो चार्ट बिछा हुआ आपको नज़र आ रहा है जिसमें दो रंग हैं, एक है हरा और दूसरा है नीला। ये जो हरा है ये हम इस्तेमाल करते हैं इकाइयों को ज़ाहिर करने के लिए। आप देखिए कि इसमें हरा पे आपको वंस नज़र आ रहा है, तो इसमें इकाइयाँ इस्तेमाल होती हैं। और ये मटेरियल है आइसक्रीम स्टिक्स का जो कि हम इकाइयाँ ज़ाहिर करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। और ये कार्ड हैं हमारे पास 1 से लेकर 9 तक के जो हम इकाइयों को ज़ाहिर करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। और इस तरफ ये जो नीला है यहाँ पर हम दहाइयों की मिक़दार रखते हैं, और मिक़दार के लिए हम ये बंडल इस्तेमाल करते हैं। हर बंडल 10 का है, और इनके जो नंबर्स इस्तेमाल करते हैं नंबर सिस्टम, ये देखिए 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 और 90 के नंबर्स हैं, नंबर कार्ड्स हैं, और इनको इस्तेमाल करते हैं। इनकी मदद से हम इंतहाई आसानी से मैथ्स के नंबर्स का जो बुनियादी स्ट्रक्चर है उसको बच्चों को सिखा देते हैं, समझा देते हैं, और बच्चे फिर एतमाद के साथ इसको इस्तेमाल करते हैं। तो आइए जनाब शुरू करते हैं। अब आप देखिए कि हमने यहाँ पे इकाइयों की जगह पे, पहली जगह पे हमने एक आइसक्रीम स्टिक रखी, और फिर हमने कहा 1, और उसके बाद हमने उसको ज़ाहिर करने के लिए नंबर कार्ड रख दिया। अब जो क्वांटिटी है 1 की उसको ज़ाहिर करने के लिए हम ये वाला सिंबल इस्तेमाल करते हैं। अब जो क्वांटिटी आप देख रहे हैं ये है 2 या 2 की, और इसको ज़ाहिर करने के लिए हमने ये कार्ड रखा है जो कि 2 को ज़ाहिर करता है, क्वांटिटी को। ये क्वांटिटी 3 की है, 3 की, और इसको ज़ाहिर करने के लिए हम ये 3 का कार्ड इस्तेमाल करते हैं। अब आप 4 की क्वांटिटी यानी 4 की मिक़दार को देख रहे हैं, और इनको ज़ाहिर करने के लिए, इस मिक़दार को ज़ाहिर करने के लिए हमने ये 4 का कार्ड रख दिया। अब ये जो 4 का कार्ड है ये शो कर रहा है कि हमारे पास जो मिक़दार है वो है 4 या 4। इससे पहले की वीडियो में आप ये देख चुके हैं कि हमने खिलौनों की मदद से 1 से लेके 5 तक की मिक़दारों को ज़ाहिर किया था, और आपसे ये कहा था कि हम इसके बाद 6 और 7 वग़ैरह के लिए हम कुछ और एक्टिविटी करेंगे। अब हम खिलौनों से आगे निकल आए हैं, हम अपने मटेरियल्स को बदलते रहते हैं और हम आगे से आगे निकलते रहते हैं, और कुछ दिनों के बाद हम इस मटेरियल को भी छोड़ देंगे और फिर हमें मटेरियल की ज़रूरत नहीं होगी। ये मटेरियल बिल्कुल इसी तरह से हैं जैसे बिल्डिंग बनाई जाती है तो उसकी छत डालते वक्त नीचे से उसको शटरिंग की सपोर्ट दी जाती है, और जब छत का कंक्रीट पुख्ता हो जाता है तो उस शटरिंग को निकाल दिया जाता है। बिल्कुल इसी तरह से हम जब कॉन्सेप्ट दे रहे हैं तो हम मटेरियल्स यूज़ करते हैं, और एक ख़ुसूसी कॉन्सेप्ट को दिखाने के लिए उसके हवाले से जो मौजू तरीन चीज़ हमें मैसर होती है उसको हम इस्तेमाल करते हैं। बच्चे के जहन में कॉन्सेप्ट आ गया, उसने उसको महफूज कर लिया और हम आगे चल पड़े, और उसके बाद अगर हमें कोई और कॉन्सेप्ट देना है जिसके लिए हमें मुख्तलिफ़ मटेरियल की ज़रूरत है तो फिर हम वो मटेरियल यूज़ करते हैं।
تو یہ یہاں تک 5 تک تو ہم پہلے کر چکے تھے. اب آئیے ہم آگے بڑھتے ہیں اور اس میں ہم نے کوئی نیا کام نہیں کرنا, کوئی نیا تردد نہیں ہے. اسی طرح جیسے ہم نے یہ 5 آئس کریم اسٹکس رکھی ہیں, اسی طرح ہم 6, 7, 8 اور 9 تک مٹیریل جو ہے اکائی کا رکھ سکتے ہیں. ہم نے جو آئس کریم اسٹکس رکھی ہیں ان کی تعداد 6 ہے اور یہ رہا 6 کا کارڈ. اب ہمارے پاس جو کوانٹٹی ہے وہ ہے 1 2 3 4 5 6 7 اور یہ ہمارے پاس 7 کا کارڈ ہے. 8 1 2 3 4 5 6 7 8 اور یہ رہا 8 کا کارڈ. اب آپ دیکھیے کہ ہمارے پاس جو اکائیوں کے لیے سبز رنگ کی جگہ تھیں وہ ساری بھر چکی ہیں اور اب جو ہمارے پاس مقدار ہے وہ ہے 1 2 3 4 5 6 7 8 اور 9. تو اس کا مطلب ہے کہ اکائیوں میں جو میکسیمم تعداد رکھی جا سکتی ہے وہ 9 کی ہے اور یہ رہا 9 کا سمبل. یہاں پہ دلچسپی کی بات یہ ہے کہ جو سب سے زیادہ مقدار اکائیوں کی رکھی جا سکتی ہے وہ 9 کی ہے اور اسی طرح سے جو سب سے کم مقدار اس میں رکھی جا سکتی ہے وہ ہے 1 کی. تو 1 اکائیوں میں سب سے چھوٹا نمبر ہے اور 9 اکائیوں میں سب سے بڑا نمبر ہے. اب ہم بڑھ رہے ہیں نیلے رنگ کی طرف اور آپ دیکھیے کہ نیلے رنگ کی اور ہرے رنگ کی جو لائنیں ہیں ان میں فرق ہے اور وہ سبز رنگ کی جو لائنیں ہیں وہ پتلی ہیں اور جو نیلے رنگ کی لائنیں ہیں وہ نسبتاً موٹی ہیں. یہ جو نیلے رنگ کی ایک کا خانہ ہے یا ایک جگہ ہے یہ 10 کو ظاہر کرتی ہے. اب اگر ہم یہاں پہ ایک بنڈل 10 کا رکھتے ہیں تو اس سے ہم اس مقدار کو ہم ایسے ظاہر کریں گے 10. اب آپ یہ دیکھیے کہ یہاں پہ یہ جو 0 ہے یہ 0 کی موجودگی جو ہے یہ ہے 1s کی مقدار کے حوالے سے. اب یہاں پہ آپ نوٹ کیجئے کہ ہمارے پاس اس میں سبز رنگ میں یا اکائیوں میں کسی قسم کی کوئی مقدار موجود نہیں ہے اور جب مقدار نہیں ہوتی تو ہم جو نمبر استعمال کرتے ہیں وہ ہے 0. تو یہ جو 1 اور یہ 0 جو لکھا ہے یہ 1 شو کر رہا ہے کہ 10 کی جگہ پہ 10s کی جگہ پہ ایک بنڈل ہے اور اکائیوں کی جگہ پہ کوئی مقدار موجود نہیں ہے. اب ہم 10 کے 2 بنڈل دیکھ رہے ہیں تو یہ 20 کی مقدار کو ظاہر کر رہا ہے. یہ دیکھیے یہ جو 2 ہے یہ شو کر رہا ہے کہ 10s میں 2 بنڈلز موجود ہیں اور اس مقدار کو ہم 20 یا 20 کہیں گے. 3 بنڈلز کی موجودگی 30 کو ظاہر کرتی ہے. یہ 40, یہ 50, یہ 60, یہ 70 یا 70, 80 یا 80. اب دہائیوں کے تمام جگہ بھر چکی ہے. یہ ہے ہمارے پاس 9 بنڈل 1 2 3 4 5 6 7 8 اور 9. تو ہمارے پاس 10 20 30 40 50 60 70 80 اور 90 اور یہ رہا 90 کا کارڈ. تو 2 عددی نمبر میں جو ہم یہاں پہ 10s میں جو رکھ سکتے ہیں وہ نمبر ہے 90 اور دہائیوں میں جو زیادہ سے زیادہ ہم نمبر رکھ سکتے ہیں مقدار رکھ سکتے ہیں وہ ہے 90 کی. اگر دہائیوں میں بھی مقدار موجود ہو اور اکائیوں میں بھی مقدار موجود ہو جیسے کہ ہم دیکھ سکتے ہیں کہ ایک بنڈل
दहाइयों में है और एक स्टिक इकाइयों में है। दहाइयों के लिए हमने जो कार्ड इस्तेमाल करना है वो है 10 का, और इकाइयों के लिए जो इस्तेमाल होगा वो कार्ड है 1 का। अब जब हम इन दोनों कार्ड्स को बाहम मिला देते हैं तो जो मिक़दार है वो हमें 11 के तौर पर नज़र आती है। अब 1 तिहाई है और 2 इकाइयाँ हैं, इनको जब आप मिलाएंगे तो आपके पास जो नंबर बनेगा वो होगा 12 या 12। अब जब तालिब इल्म इस अमल को होते हुए देख रहा है तो उसे मालूम है कि जो 1 है वो 2 के लेफ़्ट साइड पे आ रहा है। क्यों? इसलिए कि जो दहाइयों का खाना है उसके जितने भी खाने हैं वो इकाइयों के लेफ़्ट साइड पे हैं, और जो भी नंबर होगा जो दहाइयों को ज़ाहिर करेगा वो इकाई से लेफ़्ट साइड पे होगा। अब जब इस अमल के ज़रिए से बच्चा 12 को सीखेगा तो फिर वो उसको 21 कभी नहीं बनाएगा। अब जो हम नंबर देख रहे हैं ये है 18। इसमें आप देखें कि हमारे पास 1 दहाई है और 8 इकाइयाँ हैं, और ये दोनों के कार्ड्स जब हम इकट्ठे रखते हैं तो हमें ये नंबर नज़र आता है इस शक्ल में, और इसको हम कहते हैं 18 या 18। लीजिए, इकाइयाँ तो सारी इस्तेमाल हो गई, उनकी सारी जगह इस्तेमाल हो गई, और दहाइयों की सिर्फ एक जगह इस्तेमाल हुई। ये जो नंबर बना ये है 19। 19 से अगला नंबर है 20। अब हम उसी तरह से एक इकाई में अगर रखेंगे तो ये हमारे पास इस शक्ल में आएगा, और इनको जब कंबाइन करेंगे तो ये 21 हो जाएगा। इसे हम 21 भी कहेंगे। फिर इसी तरह से 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29। जब 29 हो गया तो उसका मतलब है कि जो सब्ज़ रंग की जगह हैं वो तो सारी इकाइयाँ आ गई। तो अब उसके बाद जो अगला नंबर होगा 30 का, और फिर 31, 32, 33, 34 इस तरह से चलता चला जाएगा। उर्दू में दिलचस्प बात यह है कि तमाम नंबर्स के अपने मखसूस नाम हैं, लेकिन जब अंग्रेज़ी में हम बात करते हैं तो सूरत हाल बिल्कुल मुख्तलिफ है। सिर्फ 11, 12, 13 तक तो नंबर इस तरह से हैं, लेकिन उसके बाद फिर 14, 15, 16, 17, 18 एंड 19 ये सब टीन्स के नंबर कहलाते हैं। और उसके बाद जब हम 20 क्रॉस कर लेते हैं तो फिर उसके बाद एक ही स्टाइल है, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30। नाज़रीन, अब देखिए इस सूरत हाल में जबकि तमाम दहाइयों की जगह भरी जा चुकी हैं, तमाम इकाइयों की जगह भरी जा चुकी हैं, तो ये जो नंबर है हमारे पास, ये हमारे पास है 99, और 2 डिजिट नंबर या 2 अददी नंबर में ये सबसे बड़ा नंबर है। नाज़रीन, आप इस रंग से तो वाकिफ़ हैं और आपको ये भी मालूम है कि ये वंस की जगह है, और उसके बाद ये हमारे पास टेंस की जगह है, और इसके बाद सुर्ख रंग में हमारे पास सैकड़ों की इकाइयाँ की मिक़दारें रखने की जगह है। सुर्ख रंग का जो पहला डब्बा है इसमें एक बड़ा बंडल खड़ा है। हम इस हकीकत को कि हमारे पास सिर्फ एक बंडल है और वो भी सैकड़े की कैटेगरी में, उसको यूँ ज़ाहिर करते हैं। ये ज़ीरो जो है ये ज़ाहिर करता है कि हमारे पास दहाइयों में कोई मिक़दार मौजूद नहीं है। ये ज़ीरो जो है वो ये ज़ाहिर करता है कि हमारे पास इकाइयों में भी कोई मिक़दार मौजूद नहीं है। तो जब मिक़दार मौजूद नहीं होती तो उसको हम
اس حقیقت کو یا اس کیفیت کو صفر کے ساتھ ظاہر کرتے ہیں۔ یہاں پر ایک سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ یہ صفر آخر ہم دائیں طرف ہی کیوں، رائٹ سائڈ پہ ہی کیوں لگاتے ہیں، ہم لیفٹ سائڈ پہ کیوں نہیں لگاتے؟ تو لیفٹ سائڈ پہ زیروز لگانے کا کوئی مقصد نہیں ہے، چونکہ ہمارے پاس یہ جو کیٹیگری ہے یہ ہائیسٹ ہے، اور ہم ہائیسٹ سے ہمیشہ لوئسٹ کی طرف جاتے ہیں۔ یہ سینکڑے کی کیٹیگری تھی، یہ دہائی کی کیٹیگری ہے، اور یہ ہمارے پاس اکائی کی کیٹیگری ہے۔ اگر ہم 2 زیروز لکھنے کی بجائے صرف 1 زیرو لکھتے تو کیا ہوتا؟ میز پہ رکھی ہوئی اس کوانٹٹی کو آپ غور سے دیکھیے، ہمارے پاس 100 کا ایک بنڈل ہے، 10 کا ایک چھوٹا بنڈل ہے، اور ایک اکائی ہمارے پاس موجود ہے۔ اب اس مقدار کو جب ہم نمبر کے ذریعے ظاہر کرتے ہیں تو وہ اس طرح سے ہوگا۔ یہ 111 کا کارڈ 3 ڈیجٹس کا کارڈ ہے۔ 3 ڈیجٹس کا مطلب یہ ہے کہ جو مقدار کا ذکر اس میں ہے، اس میں جو ہائیسٹ ہے وہ سینکڑا ہے، پھر یہ دہائی ہے، اور پھر یہ اکائی ہے۔ یعنی سینکڑا میں آپ کے پاس ایک بنڈل موجود ہے، اس کا مطلب ہے کہ ہمارے پاس دہائی میں ایک بنڈل موجود ہے، اور 1 کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے پاس اکائی میں ایک سٹک موجود ہے۔ یہ الگ الگ سے ان کی کیفیت کو بتاتا ہے، اور جب ہم ان کو ملا دیتے ہیں تو پھر ہم ان کو اس شکل میں نمبر کو لکھتے ہیں اور پڑھتے ہیں۔ اب اگر ہم اس کارڈ کو ہٹا دیں، یعنی اب ہم صرف بات کر رہے ہیں کہ ایک سینکڑا ہے اور ایک دہائی ہے، اب ہم نے جو ہماری جو مقدار میں اکائی کی جو کوانٹٹی تھی اس کو ہم نے نکال دیا۔ تو اب آپ یہ دیکھیے کہ جو ہمارے پاس جو کارڈ ہے اس میں جو ریڈنگ آ رہی ہے وہ ہے 110، یعنی سینکڑے میں 1 ہے، دہائی میں 1 ہے، مگر اکائی میں 0 ہے، یعنی اکائی میں کچھ نہیں ہے۔ دوسرا کیس دیکھیے، اگر ہم دہائی کا کارڈ اور مقدار نکال دیں مگر اکائی کا کارڈ اور اس کی مقدار کو رہنے دیں، تو اب جو ہمارے پاس سچویشن ہے کہ ہمارے پاس ایک سینکڑا ہے، دہائی میں ہمارے پاس کچھ نہیں ہے، مگر اکائی میں ہمارے پاس ایک سٹک موجود ہے۔ اب جو مقدار ہے وہ ہمارے پاس 101 ہے۔ اب جب ان کارڈز کو ہم ملائیں گے تو جو نمبر بنے گا وہ ہوگا 101۔ تو یہ 3 ڈیجٹس جو ہیں یہ ہمیں 3 کیٹیگریز کی انوالومنٹ کی خبر دیتے ہیں: سینکڑا، دہائی اور اکائی، ہنڈریڈس، ٹینس اینڈ ونس۔ ناظرین، ویڈیو کو طوالت سے بچانے کے لیے ہم نے 12 کے بعد فوراً ہی 18 پہ جسٹ لگا کے جا پہنچے، کیونکہ 13، 14، 15، 16 اور 17 کو ظاہر کرنے کا، یعنی نمبر اور مقدار کو ظاہر کرنے کا جو طریقہ تھا وہ یکساں تھا، اور اس سے پہلے ہم اس کے بارے میں گفتگو کر چکے تھے۔ دوسری جست ہم نے لگائی جب ہم 30 سے 39 تک یا 30 سے 39 کا ذکر کرنے کے بعد ہم کھٹاک سے 99 پہ پہنچ گئے، چونکہ اس میں وہی عمل ہے جو 40 سے 40 سے 49 کا، 50 سے 59 کا، 60 سے 69 کا، 80 سے 89 کا ہے۔ لہٰذا ہم نے 90 سے 99 کا بھی ذکر نہیں، 98 تک ہم نے اس کا ذکر نہیں کیا، اور ہم ڈائریکٹلی 99 پہ چلے گئے۔ مقصد صرف ویڈیو کی طوالت کو بچانا تھا، چونکہ پروسیجر آپ جان چکے ہیں، اس کی بار بار اسی پروسیجر کو ریپیٹ کرنا کوئی دانشمندانہ کام نہیں تھا۔ آپ نے دیکھا کہ ہم کس طریقے سے
جو مٹیریل ہے اس کو یوز کر کے بچوں کو یہ کانسیپٹ دے سکتے ہیں، اور بچے بغیر کسی مشکل کے آسانی سے اور تیزی سے کانسیپٹ کو سمجھ بھی لیں گے، ان کو پتہ بھی چلے گا۔ بالخصوص زیروز کا جو استعمال ہے اس کی جسٹیفیکیشن کیا ہے اور وہ کیوں لکھا جاتا ہے، اور اگر وہ نہ لکھا جائے تو کیا ہوتا ہے، اس کا بھی ان کو ادراک مٹیریل کے ذریعے سے ہی ممکن ہے۔ زبانی بتانے سے کبھی بات سمجھ میں نہیں آ سکتی۔ تو یہ جو آپ نے لاسٹ میں جو دیکھا، جس میں ہم نے 110 کا اور 101 کا ذکر کیا اور اس کی مقداریں دکھائیں، اور اس کے بعد جو ان کے کورسپونڈنگ کارڈز کا جو سیٹ تھا وہ بتایا، تو پھر آپ نے دیکھا کہ کس طریقے سے جو 3 ڈیجٹس کا جو نمبر ہے وہ سمجھا دیا گیا۔ اب اس میں آگے وہی ہے کہ 101 ہے تو پھر 102 ہے، تو پھر ایسے چلتے چلے جائیے، 110 ہے تو پھر 111 ہے، تو پھر 119 ہے، اینڈ سو آن۔ تو لہٰذا ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بچوں کو نمبر سسٹم کی جو لاجک ہے، جو سسٹم ہے ایز سسٹم، وہ سمجھ آ چکا ہے۔ اب ہم اگلی نشست میں آپ سے گفتگو کریں گے گنتی کیا ہوتی ہے، چونکہ اب ہم تیار ہیں کہ ہمیں اگر کوئی مقدار دی جائے تو ہم اس کا شمار کر سکیں اور اس کا درست سائز معلوم کر سکیں۔ تو پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ بہت شکریہ۔